मौलाना तहसीन जिलानी साहब के बयानात सुनने के लिए तहसीन जिलानी ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। किसी का इतना भी दिल ना दुखाओ कि वो अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा कर आपके लिए बद्दुआ कर दे, अल्लाह के सामने रो दे, गिड़गिड़ा दे। अगर वो मजलूम अल्लाह के सामने रो दिया, गिड़गिड़ा दिया, अल्लाह के सामने उसने अपनी फरियाद सुना दी, तो आपकी दुनिया भी तबाह हो जाएगी और आखिरत भी बर्बाद हो जाएगी। तो किसी को इतना नहीं सताना चाहिए, किसी को इतना नहीं उसका दिल दुखाना चाहिए। ऐसे ही मैं आपको बताऊं, एक शौहर था, उसकी एक बहुत ही नेक बीवी थी और इतनी खूबसूरत थी कि उसके महल्ले में इतनी खूबसूरत किसी की बीवी नहीं थी, इतनी खूबसूरत बीवी थी। लेकिन ये शराबी था, जुआरी था। अक्सर होता भी ऐसा है कि रिश्ते जब बग़ैर देखे, बग़ैर जांच पड़ताल किए होते हैं तो फिर वो मामलात ऐसे ही पेश आते हैं। रिश्तों के मामले में बहुत ही तहकीक कर लेना चाहिए, उसके बाद रिश्ता करना चाहिए। तो वो लड़की बहुत नेक थी, हज़रत फ़ातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की सीरत अपनाने वाली लड़की थी। उसकी शादी एक शराबी के साथ हो गई, जुआरी के साथ हो गई। तो वो अपनी बीवी से नफ़रत करता था, इसलिए कि वो मना करती थी कि तुम शराब ना पियो, जुआ ना खेलो, ये बर्बादी की तरफ ले जाने वाला है। तुम क्यों अपने हाथ से अपने घर को भी उजाड़ दोगे, अपने ही आप अपनी सारी दुनिया उजाड़ दोगे, बर्बाद हो जाओगे, बर्बाद होके बैठ जाओगे अगर ये सारे काम तुमने नहीं छोड़े। लेकिन वही कहते हैं ना, जब कोई अपना समझाता है तो फिर समझ में नहीं आता, ऐसा लगता है ये हमारा बुरा चाहता है। वो उससे नफरत करने लगा अपनी बीवी से और उसको बहुत मारता, बहुत उसको सताता, बहुत ज़्यादा परेशान रखता, बहुत ज़्यादा दुखी करता। नमाजें पढ़ती, वो रो रो कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करती थी। एक दिन क्या हुआ कि ये बैठा हुआ था तो उसने टोक दिया कि ये मेरे शौहर, आप मेरे शौहर हैं, मैं आपको समझा रही हूँ, अभी भी टाइम है कि तुम शराब मत पियो, जुआ मत खेलो, वरना बर्बाद हो जाओगे। उसे गुस्सा आ गया, उसने छुरा उठाया और उठाने के बाद अपनी बीवी का एक हाथ काट दिया। अल्लाह अकबर। जब बीवी का एक हाथ कटा तो बहुत चीखी, चिल्लाई, बहुत ज़्यादा परेशान, दर्द में तड़पती रही और इसने उसकी दवा भी नहीं कराई। बीवी का हाथ काट दिया, उसने अल्लाह की बारगाह में शुक्र अदा किया कि मौला तू जिस हाल में मुझे रखे तेरा शुक्र है, तू अगर इस हाल में मुझे देखना चाहता है तो इसी पर मैं खुश हूँ, तेरी रज़ा पर राज़ी हूँ। मुझे कोई शिकवा नहीं है कि मेरे शौहर ने मेरे साथ ऐसा किया या मेरा शौहर ऐसा निकल गया, मुझे तड़पाता है, मुझे दुखी रखता है। या अल्लाह मैं तेरी रज़ा पर राज़ी हूँ, अगर तू इस हाल में मुझे देखना चाहता है तो मैं राज़ी हूँ। शिकवा नहीं किया, उसने हाथ कट गया। ये कितनी अजीम नेमत है, बहुत बड़ी नेमत है। इंसान का अगर हाथ ना रहे तो फिर उसे बहुत ही अजीब लगेगा और बहुत ही बुरा फील होगा। अक्सर लोग किसी भी तकलीफ़ में पड़ जाते हैं तो फिर अपने आप को कोसने लगते हैं कि बा मेरी किस्मत क्या है, अल्लाह ने पता नहीं मेरी किस्मत में क्या लिख दिया है और सारी मुसीबतें मुझ पे डाल दी। तो लोग ऐसे कहते हैं, लेकिन उस लड़की की हिम्मत की दाद देनी चाहिए। हाथ कट गया लेकिन अल्लाह की बारगाह में शुक्र अदा कर रही है, मौला तू जिस हाल में मुझे रखे मैं खुश हूँ, मैं राज़ी हूँ। ऐसे ही ये इनका सिलसिला जारी रहा और इसने ना जुआ छोड़ा ना शराब छोड़ी। एक बात याद रखें, जो इंसान शराब की लत में पड़ गया तो समझो उसकी ज़िंदगी तबाह हो गई, बर्बाद हो गई। दुनिया तो ख़राब होती है, आखिरत भी ख़राब हो जाती है। शराब एक ऐसी बीमारी है, इसमें इंसान ना अपनी बीवी को देखता है, ना अपने घर वालों में से किसी को देखता है। जब भी जिसे भी चाहे गाली देता है, जैसा भी जिसके साथ सुलूक करना चाहे करता है, उसे किसी की खबर नहीं होती। ये शराब इतनी बुरी आदत है, इतनी बुरी चीज़ है। अल्लाह इस आदत से, इस बीमारी से हमारे नौजवानों को, हमारे लोगों को बचाए रखे। ये बहुत बुरी आदत है, बहुत बुरी चीज़ है। दोस्तों, इस आदत को छुड़ाओ ज़्यादा से ज़्यादा, अगर जिसकी भी लत लग गई हो, क्योंकि ये आदत छूटती नहीं है जल्दी, लेकिन अगर छूट जाए तो फिर बहुत बड़ी बात है। अल्लाह ताला हम सबको हिदायत अता फरमाए और ऐसी बीमारियों से हम सबको बहुत दूर रखे। तो एक दिन क्या हुआ, बीवी ने फिर टोक दिया और कहा कि देखो आप जो कर रहे हो अच्छा नहीं कर रहे हो। इतना कहना था कि उसे फिर गुस्सा आया और उसने रात के दूसरे पहर, बीवी रात के दूसरे पहर में भाग रही है और वो पीछे से छुरा लेके दौड़ा रहा है
لیکن اللہ کا ترازو صرف انصاف کرتا ہے. دنیا والے کسی کو کتنا بھی پریشان کر لیں، کسی کو کتنی بھی تکلیف دے دیں، لیکن جس کا یقین اللہ پر پختہ ہوتا ہے تو پھر اللہ خود اس سے بدلہ لیا کرتا ہے، کیونکہ اللہ کا ترازو صرف انصاف کرتا ہے. آپ اللہ کے بندوں کو پریشان ایک گھڑی کر سکتے ہیں، لیکن وقت بدلتے دیر نہیں لگتی. جب وقت آتا ہے تو وہی بندہ منہ کے بھل گرتا ہے، وہی بندہ جو دوسرے کے لیے گڑھا کھودتا ہے وہ خود اسی گڑھے میں گرتا ہے، کیونکہ اللہ کا ترازو صرف انصاف کرتا ہے. رات کا دوسرا پہر ہے، بیوی اپنے شوہر سے پریشان، دکھی. راتوں میں نیند نہیں آتی تھی اسے، راتوں میں سو نہیں پاتی تھی، اس لیے کہ کہیں میرا شوہر نشے کی حالت میں آ کے مجھ پر حملہ آور نہ ہو جائے. جب وہ گھر پہ نہیں رہتا تب وہ تھوڑا سو بھی لیتی تھی، ورنہ تو اکثر حصہ عبادت میں گزار دیا کرتی تھی. رات کا دوسرا پہر تھا اور شوہر چھرا لے کے بیوی کو دوڑا رہا ہے. بیوی بھاگ رہی ہے، بھاگتی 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 گاؤں سے دور نکل گئی. گاؤں سے دور نکلی، اب ادھر رات کا اندھیرا، پیچھے شوہر چھرا لے کے. اب اتنا ڈر اندر، اتنا خوف، لیکن یقین اللہ پر پختہ. دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کر رہی، مولا تو جس حال میں رکھے میں راضی ہوں، اے تیری رضا پر راضی ہوں. اتنی فرما بردار اللہ کی وہ نیک بندی بھاگ رہی ہے. بھاگتی بھاگتی کیا دیکھتی ہے؟ سامنے کنواں آ گیا، سامنے کنواں، اور پیچھے وہ بھاگ رہا ہے. وہ دوڑا رہا ہے، اس کا دوسرا ہاتھ یا سر جو بھی اس کے دل میں آتا وہ کاٹتا. لیکن جیسے ہی اس لڑکی کے سامنے کنواں آیا تو کرتی کیا نہ کرتی، کنویں میں چھلانگ لگا دی. کنویں میں جب چھلانگ لگائی، کنویں میں گر گئی. یہ بھی دوڑتا ہوا کنویں کے پاس آ گیا، دیکھنے لگا کہ یہ کنویں میں زندہ ہے یا مر گئی. دیکھا تو اندر سے آواز آ رہی تھی، وہ اندر سے بچاؤ بچاؤ کی آواز لا رہی تھی کہ مجھے نکالو. لیکن یہ اتنا ظالم شوہر تھا، اتنا بے درد کہ اسے کچھ بھی خیال نہیں آیا. شراب کے نشے میں تو تھا ہی، اور وہیں پر بیٹھ گیا. ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، وہیں بیٹھ گیا. سوچنے لگا کہ جلدی سے یہ مر جائے، صبح ہو جائے گی تب دیکھیں گے یہ مری ہے یا زندہ ہے. مری ہوگی تو ٹھیک ہے، جان چھوٹ گئی، اور اگر زندہ ہوگی تو نکال کے لے جائیں گے. وہیں پر لیٹ گیا اور گہری نیند میں سو گیا. وہیں پر لیٹ کے سو گیا. صبح ہوئی، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، یہ سو رہا تھا. لیکن کہتے ہیں نا کہ جس کا یقین اللہ پر پختہ ہوتا ہے پھر اللہ اس کی مدد کیا کرتا ہے. اپنے بندوں کو اللہ یوں ہی نہیں چھوڑتا ہے، ہاں اللہ یوں ہی نہیں چھوڑتا ہے، اس کی مدد کیا کرتا ہے. لڑکی اندر سے رات بھر چلاتی رہی، کنویں میں وہ ڈوبی نہیں، کنویں میں اس کی جان نہیں گئی، اللہ نے اسے بچایا. لیکن جب صبح ہوئی، صبح کا اجالا نمودار ہوا، سورج نکل آیا. بادشاہ صبح کو سیر کرنے کے لیے، سیر و تفریح کے لیے نکلا ہوا تھا، ٹہل رہا تھا تو کنویں کے پاس سے اس کا گزر ہوا. جب کنویں کے پاس سے گزر ہوا تو اس کو لگا کہ کوئی چلا رہا ہے کہیں پہ. تو جب اس نے کنویں کے جھانک کر دیکھا کنویں میں، تو لڑکی وہی اندر کنویں میں تھی اور چلا رہی تھی کہ مجھے بچاؤ بچاؤ. اس نے دیکھا کہ یہ انسان یہاں سو رہا ہے اور پڑوس میں ہی ایک لڑکی اپنی جان گنوا رہی ہے. تو اس نے کسی طریقے سے لڑکی کو نکالا باہر. لڑکی نکل آئی. بادشاہ نے جب اس کو دیکھا تو بادشاہ کا اس پر دل آ گیا. اتنی حسین و خوبصورت، حسین و جمیل لڑکی تھی کہ اتنی تو اس محلے میں، اس گاؤں میں کوئی خوبصورت نہیں تھی. یہ اللہ کی نیک بندی، اور جو اللہ کی نیک بندیاں، جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں تو ان کے حسن و جمال کا پھر کہنا کیا. ایک تو ویسے ہی نورانیت ہوتی ہے ان پر، اللہ کی عبادت کرنے سے جو نورانیت آتی ہے پھر وہ الگ ہی ہوتی ہے. تو بادشاہ نے نکال لیا اور سارا واقعہ پوچھا کہ کیا کیا ہوا تمہارے ساتھ، اور تمہارا یہ ہاتھ کیسے کٹ گیا. اس نے سارا کچھ واقعہ بتا دیا کہ اس نے میرے ساتھ ایسا ایسا کیا ہے کہ میرا ہاتھ بھی کاٹ دیا، لیکن میں اللہ کی رضا پر راضی ہوں. اس نے میرے ساتھ بہت ظلم کیے، اور یہ آج بھی مجھے چھرا لے کر دوڑا رہا تھا میرا دوسرا ہاتھ کاٹنے کے لیے، لیکن میں اس کنویں میں گر گئی تو کنویں سے بھی اللہ نے مجھے بچایا ہے، آپ کے ذریعے سے میں باہر نکل آئی ہوں. بادشاہ نے اتنا سنا تو بادشاہ کو غصہ آ گیا کہ ایک شوہر اپنی بیوی کے ساتھ ایسے کیسے کر سکتا ہے. ایک شوہر اتنا زیادہ گر سکتا ہے کہ اپنی بیوی کے ہاتھ کاٹ دے اور اپنی بیوی کی جان پر آ جائے، اپنی بیوی کی جان لینے کی کوشش کرے. ایسا نہیں ہو سکتا. اس نے تلوار نکالی اور سب سے پہلے اس کا دائنا ہاتھ کاٹ دیا اور ایک پیر کاٹ دیا. جیسے اس کا ہاتھ اور پیر کاٹا تو چیختا ہوا اٹھا اور کہا تم کون ہو، تم نے یہ کیا کر دیا میرے ساتھ.
چیختا چلاتا. جب اس نے بادشاہ نے سنا کہ خاموش، خبردار، تو نے اگر زبان سے کچھ بھی نکالا چلا جا یہاں سے، میں بادشاہ ہوں، تجھے جان سے مار دوں گا. تو نے اپنی بیوی پر اتنے اتیاچار کیے، تو نے اپنی بیوی کو اتنا پریشان کیا، تجھے شرم نہیں آئی؟ شراب کے نشے میں تو نے کیا کر. مولانا تحسین جیلانی صاحب کے بیانات سننے کے لیے تحسین جیلانی آفیشیل کو سبسکرائب کریں.